मेरा नाम हंस हैस है। हमारी आज की नशिया देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। क्या आपने कभी हार मानी है या ऐसा महसूस किया है कि मैं अब इसे मजीद नहीं कर सकता? मैं बहुत से लोगों को जानता हूं जिन्होंने पिछले साल ऐसा महसूस किया है। मैंने चर्चों में होता हुआ देखा है कि लोग हार मानकर कहते हैं कि खुदा हाफिज, मैं अब मजीद कुछ नहीं कर सकता। मैंने ऐसी मायूसी और दिल की तकलीफ देखी है, मगर आज मेरे पास आपकी हौसला अफजाई के लिए कलाम है कि हार मत माने। अच्छे कामों को करना बंद मत करो जिन्हें आप सरअंजाम दे रहे हो। दुआ करना बंद मत करें, कलाम को पढ़ना बंद मत करें, चर्च जाना बंद मत करें, लोगों से मोहब्बत करना बंद मत करें, दूसरों के लिए अच्छे काम करना बंद मत करें। आज हम 126 ज़बूर को पढ़ेंगे जो कि मौसम गर्मा के ज़बूरों में से एक है, जिन पर मैं मुनादी कर रहा हूँ, जो कि एक मशहूर और जाना जाने वाला और अक्सर पढ़ा जाने वाला ज़बूर है। मेरा ईमान है कि आज इससे आपको बड़ी बरकत मिलने वाली है और यह आपकी हौसला अफजाई करेगा कि जंग के दौरान हार मत माने। ठीक है, अब सुनने के लिए अपने दिलों और ज़हनों को खोलें, फिर उसके इख्तिताम पर मैं आपसे बात करूंगा। आज सुबह मैं ज़बूर 126 पर मुनादी करने वाला हूं। ये ज़बूर शायद उन 10 नामी ग्रामी ज़बूरों में से एक ना हो, मगर इसे बुलंदियों और चढ़ाई का गीत माना जाता है। और बनी इसराइल में क्या होता था कि साल में 3 मरतबा इसराइली मर्द यरूशलेम के खैमा इज्तिमा में या हैकल में अपनी कुर्बानियाँ गुजरानने और इबादत के लिए जाया करते थे। जब वो जाया करते थे तो हम ईमान रखते हैं कि वो उन गीतों को यरूशलेम जाते हुए गाया करते थे, क्योंकि यरूशलेम पहाड़ों से घिरा हुआ है। जब आप बाइबल मुकद्दस में ये पढ़ते हैं कि आओ खुदावंद के पहाड़ पर चढ़ें या यरूशलेम को चढ़ें, तो इसका हकीकी मतलब ऊपर की तरफ जाना है। तब आप बुलंदियों की तरफ जा रहे होते हैं, ठीक है? इसीलिए उसे बुलंदियों और चढ़ाई का गीत कहा जाता है। ज़बूर 126 हम पढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। आइए ज़बूर 126 पढ़ते हैं। जब खुदावंद सयून के असीरों को वापस लाया तो हम ख्वाब देखने वालों की मानिंद थे। उस वक्त हमारे मुंह में हंसी और हमारी ज़बान पर रागनी थी। तब कौमों में ये चर्चा होने लगा कि खुदावंद ने इनके लिए बड़े बड़े काम किए हैं। खुदावंद ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और हम शादमान हैं। ऐ खुदावंद, जुनूब की नदियों की तरह हमारे असीरों को वापस ला। जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। जो रोता हुआ बीज बोने जाता है वो अपने पोले लिए हुए शादमान लौटेगा। हम सब मिलकर आमीन कहेंगे। मैं इस ज़बूर के मुतालिक आपको बताऊंगा और अपना तज्ज़िया पेश करूंगा और इसका हकीकी पैगाम सुनाऊंगा, जो कि इस्तकामत पर या मुसलसल आगे बढ़ने के मुतालिक है। ये हार मानने का वक्त नहीं है, ये छोड़ने का वक्त नहीं है। चंद साल पहले मेरे दोस्त केंट ने क्रिसमस पे नबूवत की कि अमेरिका में नीम गर्म चर्चों को बंद होता हुआ देखेंगे, और मैंने कहा कि भाई, ये तो सख्त कलाम है। मैं नहीं जानता कि मैं इसके साथ रजामंद हूं या नहीं। और फिर कोविड आ गया। मैंने सोचा ठीक है, शायद वो कुछ करने वाला है, और मुझे लोगों में कहते हुए अच्छा नहीं लगता, मगर वाकई में कोविड के दौरान बहुत से नीम गर्म लोग जा चुके हैं। हमें साबित कदमी दिखानी चाहिए थी। हमें पिछले साल भी साबित कदम रहना चाहिए था। हमें कोशिश करनी चाहिए थी कि हम खुदा के साथ जुड़े रहते और ऑनलाइन रहते और कायम रहते और वो सब करते जो हमें करना चाहिए था और इसमें से गुजर जाते, ठीक है? लेकिन आज सुबह मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि अब हार मानने या रुक जाने या आहिस्ता होने का वक्त नहीं है। ये सुस्त होने का वक्त नहीं है। ये जलते रहने का वक्त है। ये वक्त आगे बढ़ने का है। ये वक्त दूसरों की हौसला अफजाई करने का है कि हम ये कर सकते हैं। इसीलिए इब्रानियों को लिखने वाला फरमाता है, बस जमा होने से बाज ना आओ, जैसे बाज बहुत से लोगों का दस्तूर है, बल्कि जिस कदर उस दिन को नजदीक होते हुए देखते हो। यहाँ वो अदालत के दिन या खुदावंद की आमद के दिन की बात करता है। अंग्रेजी तर्जमा में दिन को बड़े हरूफ से लिखा गया है, मतलब कि वो दिन आ रहा है, यानी अदालत का दिन या खुदावंद की आमद का दिन। जिस कदर उस दिन को नजदीक होते हुए देखे, उसी कदर ज्यादा किया करो, क्योंकि जिस वक्त हालात कठिन हो जाते हैं तब चर्च बंद नहीं होते,
चर्च कठिन वक्तों के लिए तामीर किए जाते रहे हैं। तारीख को पढ़ें तो इसमें दर्ज है कि चर्च कठिन वक्तों के लिए बनाए जाते रहे हैं। मशरकी यूरोप और एशिया में चर्च गारों और तय खानों में भी तामीर किए जाते रहे हैं। अगर चर्च की तारीख को पढ़ा जाए तो हम वो लोग थे जो हर हालात में साबित कदम रहे थे। इसीलिए यीशु ने यह फरमाया कि इस चट्टान पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा और आलम रवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। मौत तक कलीसिया पर गालिब ना आएगी। शैतान भी कभी चर्च को ख़त्म नहीं कर सकता। इस दुनिया की बादशाही भी चर्च को ख़त्म नहीं कर सकती। चर्च हमेशा चलता रहेगा। वो इनफरादी तौर पर तो मसीही ईमानदार को तो ख़त्म कर सकती हैं, मगर इससे चर्च और सरगर्म हो जाता है। शहीद जस्टिन ने फरमाया था कि शहीदों का खून कलीसिया की ताकत होता है। ये कलीसिया के आगे बढ़ने के लिए ईंधन का काम करता है। ये ज़बूर किसके मुतालिक बात करता है? ये बताता है कि हमें कठिन हालात में कभी भी रुकना नहीं चाहिए। ठीक है, और ये अब कैसे मुमकिन हो सकता है? खैर, सबसे पहले ज़बूर नवीस ये बयान करता है कि जब खुदावंद सयून के असीरों को वापस लाया, वो उस वक्त की बात कर रहा है जब इस्राएली लोगों ने बाबल की गुलामी से निजात पाई। इसराइलियों को असीर कर लिया गया और सबसे पहले शुमाली बादशाह को असूरी हुकूमत ने असीर बनाया और फिर जनूबी बादशाह को बाबलियों ने असीर बनाया। खुदा उन्हें पहले से बता चुका था, अगर तुम मेरी नाफरमानी करोगे तो तुम असीरी का सामना करोगे। अगर आप इस्तिश्ना इसका 28 बाब और 29 बाब पढ़ें कि अगर तुम मेरी फरमाबरदारी करोगे तो मैं तुम्हें बरकत से नवाजूंगा, लेकिन अगर तुम मेरी नाफरमानी करोगे तो तुम्हें लानतों का सामना करना होगा। और उसमें से एक लानत ये होगी कि तुम्हें तुम्हारी सरजमीन से निकाल बार फेंकूंगा और कौमों में प्रागंदा करूंगा। और बिल्कुल इसी तरह हुआ। अगर आप दूसरे तवारीख की किताब को पढ़ें तो आप देखेंगे कि आए इसे देखते हैं। अगर आपके हाथों में बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो हम चंद चीजों को देखेंगे। दूसरा सलातीन उसका 17 बाब 7 आयत में बाइबल मुकद्दस यूं फरमाती है कि और ये इसलिए हुआ कि बनी इसराइल ने खुदावंद अपने खुदा के खिलाफ, जिसने उनको मुल्क मिस्र से निकाल कर शाह मिस्र फराउन के हाथ से रिहाई दी थी, गुनाह किया और गैर माबूदों का खौफ माना और उन कौमों के आयन पर जिनको खुदावंद ने बनी इसराइल के आगे से खारिज किया और इसराइल के बादशाहों के आयन पर जो उन्होंने खुद बनाए थे चलते रहे। और बनी इसराइल ने खुदावंद अपने खुदा के खिलाफ छुप कर वो काम किए जो भले न थे, और उन्होंने अपने सब शहरों में निगहबानों के बुर्ज से फसीलदार शहर तक अपने लिए ऊंचे मकाम बनाए। 15 आयत में कहता है और उसके आयन को और उसके अहद को रद्द किया। 16 आयत और उन्होंने खुदावंद अपने खुदा के सब अहकामात तर्क करके। 17 आयत और उन्होंने अपने बेटे और बेटियों को आग में चलवाया। और 18 आयत में कहता है इसलिए खुदावंद इसराइल से बहुत नाराज हुआ और अपनी नजर से उनको दूर कर दिया, सो यहूदा के कबीला के सिवा और कोई ना था। पहले शुमाली हुकूमत को लिया गया, फिर जनूबी हुकूमत को। खुदा उन्हें पहले ही बता चुका था कि इस तरह होगा, लेकिन फिर भी खुदा उनसे प्यार करता था। उसने उनसे कहा कि मैं तुम्हारी असीरी से तुम्हें निकाल लाऊंगा। यिर्मयाह की किताब को पढ़े, लिखा है कि मैं तुम्हें वापस फेर लाऊंगा, मैं तुम्हारी नाक में नथ डालूंगा और तुम्हें इन कौमों में से जिनमें तुम प्रागंदा हुए खींच लाऊंगा। और बिल्कुल इसी तरह ही हुआ। एक साइरस नामी शख्स फारस का बादशाह हुआ करता था, जिसने पुरानी बाबलियों की हुकूमत पर कब्जा किया और उसने यहूदियों को अपनी सरजमीन में वापस जाने के लिए कहा, जो कि हमारे पास अज़रा और नहमिया की किताब में मौजूद है। और ज़बूर में ये बड़ी खूबसूरती से दर्ज है। उसने कहा कि जब हम असीरी से आज़ाद हुए तो ये हमारे लिए किसी ख्वाब से कम ना था। क्या ख्याल है? ये एक हकीकी और सच्ची बात है। क्या यह हकीकत है? क्या हम वाकई अपने घरों को वापस जा रहे हैं? क्या खुदा ने वाकई हमारे लिए कर दिया है? निजात हासिल करने से पहले मैं भी ऐसा ही सोचता था। क्या ये एक ख्वाब है? क्या खुदा इतना भला है? जैसा कि ज़बूर 8 में लिखा है कि तो फिर इंसान क्या है कि तू उसे याद रखे, और आदमजात क्या है कि तू उसकी खबर ले। मैं क्या हैसियत रखता हूं कि खुदा मुझे बचाए और तहफ़्फ़ुज़ दे। कितने लोग हैं जो अपने हाथों को उठाकर मुझे बता सकते हैं कि आप भी ऐसे महसूस करते थे? और क्या समझते हैं आप कि ऐसा तो किसी ख्वाब में ही मुमकिन हो सकता है? और हम सभी लोग अच्छे अच्छे ख्वाब देखते हैं।
اور جب ہم اچھے کی امید رکھتے ہیں اور ہمارا بھلا خداوند ہمارے ساتھ ہمیشہ بھلائی ہی کرتا ہے، خدا ہمیں ہمیشہ تحفظ دیتا ہے، ہمیں بچاتا ہے اور ہمیں اپنے ہاتھوں پہ اٹھاتا ہے۔ اور یہ سب واقعی ایک خوبصورت خواب جیسا ہے، کیونکہ ہم تمام لوگ خواب ضرور دیکھتے ہیں۔ کیا ہوا کہ وہ واپس آ گئے، وہ ایک بڑے گروپ کی مانند واپس لوٹے۔ لیکن جب وہ واپس لوٹے تو کیا ہوا؟ نہمیہ نے اس جگہ کی جانچ پڑتال کی اور ان لوگوں کو مل کر دوبارہ سے ہیکل کو تعمیر کیا، اور جب وہ دوبارہ ہیکل کی تعمیر کر چکے تو ان میں سے کچھ لوگ جنہوں نے پہلے بھی ہیکل کو دیکھا ہوا تھا وہ ویسی ہی دکھ رہی تھی جیسے پہلے ہوا کرتی تھی، اس لیے ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے کیونکہ وہ سلیمان کی ہیکل کی مانند دکھتی تھی۔ پھر کچھ عرصہ بعد نہمیہ اس جگہ پہنچا اور اسے دیکھا کہ پورا شہر بے ترتیبی کا شکار ہے۔ ان کے پاس ہیکل تو موجود تھی مگر اس کی دیواریں نہیں، اور دشمنوں کے لیے یہ سب کچھ کھلا ہوا تھا۔ وہ واپس گیا اور اس نے دوبارہ سے ساری سرزمین کی جانچ پڑتال کی، اور انہوں نے دیکھا کہ ہر طرف اجاڑ ہی اجاڑ ہے، اس لیے انہوں نے اسے دوبارہ سے تعمیر کرنا شروع کر دیا، اور پھر دشمنوں نے انہیں تنگ کرنا اور چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ اور جب وہ واپس لوٹے تو یہ ان کے لیے پھولوں کی سیج نہیں تھی، بلکہ جب انہیں مخالفت کا سامنا کرنا پڑا، اور یہاں تک کہ وہ اپنی ہی سرزمین پر واپس موجود تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس جگہ پر یہ زبور لکھا گیا ہوگا۔ دیکھیں یہ کیا فرماتا ہے کہ جب خداوند صیون کے اسیروں کو واپس لایا تو ہم خواب دیکھنے والوں کی مانند تھے، اس وقت ہمارے منہ میں ہنسی اور ہماری زبان پر راگنی تھی۔ تب قوموں میں یہ چرچا ہونے لگا کہ خداوند نے ان کے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں، خداوند نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے اور ہم شادمان ہیں۔ مگر پھر یہاں پر ایک دعا کا رخ دیکھتے ہیں جس میں زبور نویس فرماتا ہے کہ ہمارے اسیروں کو واپس لا۔ اور اس کا کیا مطلب ہے کہ اس اسیری سے واپس لا، یعنی نجات کو واپس لا جس اسیری کا ہم تجربہ کر چکے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں یہ کہ خدا ہمارے لیے دوبارہ یہ کرے، تو ویسا ہی کر جو تو نے ہمارے لیے کیا تھا۔ اور ہم سب یہی کہتے ہیں سائرس بادشاہ کے وسیلہ سے خداوند پھر سے کر۔ میں نے اس میں دیکھا کہ اس میں 3 الگ بیانات پائے جاتے ہیں جس سے ہمیں ثابت قدمی میں مدد ملتی ہے۔ پہلے نمبر پہ یہ کہ ہمیں یاد رکھنا ہے کہ خدا نے کیا کچھ کیا ہے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو آگے بڑھنے میں کوئی مسئلہ درپیش ہے تو آپ اپنے ماضی میں دیکھ سکتے ہیں کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کیا۔ مت بھولیں جب خدا نے آپ کو بچایا تھا، اور مت بھولیں کہ آپ نے کیا محسوس کیا تھا۔ اس تبدیلی کو ہرگز نہ بھولیں، اس وقت کو ہرگز نہ بھولیں جب خدا نے آ کر آپ کو برکت بخشی تھی۔ مت بھولیں جب خدا نے آپ کو اپنے روح القدس سے بھرا تھا اور آپ کو شفا بخشی تھی۔ مت بھولیں جب آپ نے دعا کی تو خدا نے آپ کے لیے رستہ بنایا۔ اس وقت کو مت بھولیں جب خدا نے آپ کو پیسے کی برکت دی۔ اس وقت کو مت بھولیں جب خدا نے آپ کے خاندان کے افراد کو نجات بخشی جن کے لیے آپ دعا کرتے تھے۔ جب آپ گناہ سے آزاد ہوئے اور آپ کو اپنے بستر پر یہ سوچنا نہیں پڑا کہ آپ نے کتنوں کو دھوکہ دیا، اور اس سے پہلے کہ آپ جاگتے آپ جہنم میں ہوتے، جس میں آپ سوچ رہے تھے کہ اگر میرا کار ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو میں ضرور ہی جہنم میں جاؤں گا۔ اس وقت کو مت بھولیں جب خدا نے آپ کو آزاد کیا۔ کبھی کبھار ہم موٹے ہوتے اور پھولنے لگ جاتے ہیں اور بڑے ہی مطمئن ہوتے اور سست پڑ جاتے ہیں کیونکہ خدا ہمارے ساتھ بہت ہی بھلا رہا ہوتا ہے۔ ہم اس اصل بھوک کو، اصل حیرت کو بھول جاتے ہیں جب خدا نے ہمیں نجات بخشی اور گناہ آلودہ زندگی سے ہمیں نکال باہر کیا۔ جان ویزلی کہتا ہے کہ بیداری ہمیشہ قائم نہیں رہتی، کیونکہ بیداری ہمیشہ بھوکے لوگوں میں ہوتی ہے اور پھر وہ برکت پاتے ہیں اور وہ مطمئن ہو جاتے ہیں، اور خدا بیداری کو پھر بھیجتا ہے اور ہم سب بابرکت ہو جاتے ہیں اور مطمئن ہو جاتے ہیں، اور پھر سے خدا بیداری کو بھیجتا ہے۔ بیداری ایک سائیکل کی صورت اختیار کر لیتی ہے جسے خدا کو ہمارے دلوں کو جگانے کے لیے بھیجنا پڑتا ہے، پھر ہمیں اس کے لیے بھوک کو رکھنا ہوتا ہے۔ کیا آپ آمین کہیں گے؟ ہمیں اس کے لیے بھوک کو رکھنا پڑتا ہے۔ اسے مت بھولیں کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کچھ کیا ہے، اور اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو خدا کو بتاتے ہیں کہ دیکھ میں سست نہیں، تو نے میرے لیے یہ کچھ کیا ہے۔ خداوند میں تیری تعریف کرتا ہوں، خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں جو کچھ میرے لیے کیا ہے۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو مجھے نکال لایا،
اور نجات بخشی۔ دوسری چیز جو یہاں ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو دعا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، خدا میرے لیے ایسا پھر سے کر، خدا میرے لیے ایسا پھر سے کر۔ اگر تو مجھے ایک بار نجات بخش چکا ہے تو پھر سے مجھے نیا بنا اور مجھے اپنے شعلوں میں جلا۔ اگر ماضی میں تو مجھے شفا بخش چکا ہے تو مجھے پھر سے شفا یاب کر سکتا ہے۔ اگر مالی طور پر تو مجھے ماضی میں برکت دے چکا ہے تو اب پھر سے برکت بخش۔ اگر ماضی میں اپنے خاندان کے کسی فرد کے لیے دعا کر چکا ہوں تو میرے باقی خاندان کے لوگوں کو بھی نجات بخش۔ اگر تو نے ماضی میں اس قوم کو برکت بخشی ہے تو یقیناً پھر سے تو اسے برکت بخش سکتا ہے۔ اگر ماضی میں تو ہمارے چرچ کو برکت بخش سکتا ہے تو یقیناً اب بھی ہمارے چرچ کو برکت دے سکتا ہے۔ ہم تیری برکت حاصل کرنے کے لیے اپنی جگہ پر کھڑے ہیں اور تجھے ایسا کرنے کا کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ ایسا کر دکھا۔ جیری وائن ایک عظیم مولاد نے فرمایا کہ امریکہ کو 3 چیزوں کا سامنا کرنا ہوگا۔ پہلے نمبر پر یسوع کی دوسری آمد کا، دوسرے نمبر پر ایک زبردست اجاڑ کا، تیسرے نمبر پر بیداری کا۔ ہم دوسرے نمبر والی بات کو نہیں چاہتے، ہم پہلی اور آخری بات کو چاہتے ہیں۔ کیا آپ تیار ہیں اگر آج یسوع مسیح آ جاتا ہے؟ کیا آپ تیار ہیں اگر وہ رات 2 بجے آ جائے؟ اور کیا آپ تیار ہیں کہ وہ اگر اسی وقت آ جائے یا رات کے 9، 9:15، 10 بجے آ جائے؟ آپ جانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آج آپ 6 مہینوں میں پہلی مرتبہ چرچ آ رہے ہیں؟ کیا آپ سال میں پہلی بار دعا کر رہے ہیں؟ میں یہاں آپ کو تعلیم دے رہا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ جہنم میں جائیں۔ آپ تو کہتے ہوں گے کہ میں جہنم میں نہیں جاؤں کیونکہ میرا نام تو چرچ میں درج ہے۔ آپ جہنم میں جا سکتے ہیں، آپ آگ میں جا سکتے ہیں، کیونکہ میں اس بات پہ ایمان نہیں رکھتا کہ جو ایک بار نجات پا گیا وہ بچ جائے گا۔ آپ جہنم میں جا سکتے ہیں، آپ کو ثابت قدم رہنا ہوگا، آپ کو خداوند کے سامنے پاک ہونا پڑے گا۔ ہمیں ریکارڈ کو صاف رکھنا ہوگا اس سے پہلے کہ یسوع آ جائے۔ میں جانتا ہوں کہ یہ اسکول کی پرانی تعلیم ہے، مگر میں ایک بھی بری سوچ، ایک بھی گناہ، کوئی بھی اپنے اندر پچھتاوا یا ایک بھی کام خداوند کی مرضی کے خلاف نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ میں ایسا ہی چاہتا ہوں جب وہ مشرقی بادلوں کو چیرے تو میں کچھ برا کرتے ہوئے پکڑا نہ جاؤں۔ مجھے ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے، مجھے سست نہیں ہونا کیونکہ خداوند جلد آنے والا ہے۔ مجھے تیار رہنا چاہیے، مجھے سرگرم رہنا چاہیے۔ جب وہ مشرقی بادلوں کو چیرتا ہوا آئے تو میں یہ ہمیشہ کہنے کے لیے تیار رہوں کہ آجا خداوند یسوع مسیح۔ سب کہیں ہاللویا۔ تمام گناہوں سے باہر نکلیں۔ میں نہیں جانتا کہ میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں، لیکن کسی کو اسے سننے کی ضرورت ہے کہ اپنے دلوں کو صاف کریں۔ اس ہفتے میرے ماں باپ مجھ سے ملنے آئے اور ہم اپنے گیراج گئے۔ تب ہم اپنے گیراج کو صاف کرنے لگ گئے اور پہلی مرتبہ میں نے اپنی گاڑی کو وہاں پارک کیا۔ پھر میں نے اس کی ایک تصویر لے کر اپنی بیٹیوں کو بھیجی اور میں نے کہا کہ سب کچھ ممکن ہے، ایمان رکھنے والوں کے لیے سب کچھ ممکن ہے، ایسا ہو سکتا ہے، مگر اس کے لیے صفائی کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے بے آرام ہونا پڑتا ہے۔ جب آج صبح میں اپنے بستر سے نکلا تو میری کمر میں درد ہو رہا تھا۔ آئیں ہم اپنے دلوں کو بالکل صاف کر دیں اور خداوند سے کہیں کہ خداوند تو نے ایسا پہلے بھی کیا اور اب بھی کر سکتا ہے۔ خداوند کے نام کو جلال دیں اور کہیں آمین۔ اب اس میں تیسری بات کی باری آتی ہے جس کے متعلق میں واقعی بتانا چاہتا ہوں کہ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے۔ جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا۔ وہ کس کی متعلق بات کر رہا ہے؟ یہاں پر کسان کا ذکر ہو رہا ہے اور کسان باہر جاتا ہے۔ اگر آپ پرانے کسانوں پر غور کریں تو ان کے کاندھوں پر پٹی سے بندھا ہوا بیگ ہوتا تھا، وہ باہر جاتا اور بیج کو بوتا ہے۔ یہ فرماتا ہے کہ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتا ہے، یہاں وہ کس کے بارے میں بات کر رہا ہے؟ یوجن پیٹرسن کہتا ہے کہ اس کا مطلب جو مایوسی میں ہوتا ہے یا وہ جو بے چینی میں بوتے ہیں، وہ جو بوتے ہیں اور انہیں یقین نہیں ہوتا کہ انہیں فصل حاصل ہوگی یا نہیں کیونکہ وقت کٹھن چل رہا ہوتا ہے۔ چند اسکالرز کا ماننا ہے کہ یہ خشک سالی کے وقت میں حوصلہ افزائی کے لیے لکھا گیا ہوگا۔ شاید خشک سالی چل رہی ہو مگر آپ پھر بھی بیج بوتے ہیں۔ شاید آپ کے چوگرد دشمن ہو مگر آپ بیج بوتے ہیں۔ شاید آپ اپنے مستقبل کے لیے شک کرتے ہوں مگر آپ پھر بھی بیج بوتے ہیں۔ شاید چیزیں اچھی نظر نہ آ رہی ہوں مگر آپ پھر بھی بیج بوتے ہیں۔ بیج بونا بند مت کریں۔ کچھ لوگ بوتے ہیں اور وہ آنسوؤں سے بیج بوتے ہیں، اور کیا آپ جانتے ہیں کہ آنسوؤں کے ساتھ بونا درست ہے، رونا درست ہے، بے چین ہونا درست ہے، اس میں سے گزرنا ٹھیک ہوتا ہے، لیکن ہمیں مشکل وقت میں بھی رکنے کے بجائے آگے ہی بڑھتے جانا ہے۔
آج کا پیغام یہی ہے کہ چاہے آپ آزمائشوں سے گزریں مگر آپ کو کام جاری رکھنا ہے. آپ کو وہ کام کرنے سے باز نہیں رہنا جو آپ کو کرنا چاہیے. چاہے کووڈ آئے، چاہے آپ اپنے کسی پیارے کو کھو بیٹھے ہوں، آپ کو کام کرنا چھوڑنا نہیں ہے. چاہے معیشت اوپر جائے، نیچے جائے یا درمیان میں ہو، جو کچھ آپ کو کرنا چاہیے اسے کرتے ہی رہنا چاہیے. آپ کو اچھے کام کرتے رہنا چاہیے، جیسے کہ خداوند کی خدمت کرنا، دوسروں کی حوصلہ افزائی کرنا، دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھنا، اور بیج کو بونا چاہیے. آپ کو آنسوؤں کے ساتھ ہی کیوں نہ بونا پڑے. آئیں، اپنے ساتھ والے کو ہلائیں اور کہیں کہ میں آپ کا حوصلہ بڑھاتا ہوں. بیج بوتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں. یہاں کلام کیا فرماتا ہے؟ وہ جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے، یعنی جو مسلسل بیج بونے جاتا ہے، اس کا بہت ہی طاقتور مطلب ہے. وہ صرف اس وقت نہیں بوتا جب وہ محسوس کرے کہ بونا چاہیے، اور نہ ہی بونے کے لیے وہ اپنے حالات پر نظر کرتا ہے، بلکہ وہ وہی کرتا رہتا ہے جو اسے کرنا چاہیے. وہ لوگوں سے ہمیشہ اچھا برتاؤ رکھتا ہے. وہ حوالہ جات کو پڑھتا ہی رہتا ہے. وہ دعا کرتا رہتا ہے چاہے اسے حالات اچھے دکھائی نہ دے رہے ہوں. ہم اس وقت بھی چرچ کی خدمت کو جاری رکھیں جب حالات اجازت نہ دے رہے ہوں. ہمیں بیداری کے لیے خدمت کرتے رہنا چاہیے. ہمیں اس وقت بھی بیج بونا چاہیے جس وقت حالات ناگزیر ہوں. اور پھر جانتے ہیں کہ کیا ہوگا؟ ہم سے یہاں پر ایک عظیم وعدہ کیا گیا ہے کہ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے. آپ لوگوں میں سے کوئی کہے گا کہ خوشی سے؟ وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے، پھر وہ واپس کیسے لوٹیں گے؟ جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا. اگر آپ بیج بونے جائیں گے تو آپ فصل بھی کاٹیں گے. کلام کا یہی اصول ہے. خدا نے نوح سے فرمایا کہ جب تک زمین قائم ہے یہاں بیج بونا اور فصل کاٹنا چلتا ہی رہے گا. یہاں بیج بونا اور فصل کاٹنا چلتا ہی رہے گا. ہمیشہ یہی کچھ ہوتا رہے گا. ہاللیلویہ. میری بیوی ہر سال آگے اور پیچھے کے باغ میں نئے پودے لگاتی رہتی ہے، اور اندازہ لگائیں کہ اس سال کیا ہوا. ہمارے گھر کوئی نیا پودا نہیں لگا، بلکہ ہمیں جھاڑیاں ملیں. میں جھاڑیوں کو سب سے اچھا اگا سکتا ہوں. لیکن جب کل رات ہم نے اپنے سامنے کے باغ میں پودوں کو دیکھا تو ان میں سے پچھلے سال والے پودے خود ہی اگنا شروع ہو گئے. میری والدہ نے کہا کہ میں اس کا یقین نہیں کر سکتی. میں نے کہا ہاں، ہاللیلویہ. آپ بوتے ہیں تو دوبارہ کاٹتے ہیں. آپ تب بھی کاٹیں گے جب چاہے بالکل تھوڑی سی امید کیوں نہ ہو. آپ بوتے ہیں تو کاٹیں گے بھی. سو بھائی ہنس، کیا یہ بہتر نہیں کہ آپ نے بویا بھی اور کاٹا بھی؟ نہیں، بلکہ میں کہوں گا کہ آپ بھی بوئیں تو آپ بھی کاٹیں گے. کوئی اور نہیں بلکہ جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ اچھے کام کرتے رہیں گے تو خدا آپ کو برکت بخشے گا. اگر آپ خداوند کی خدمت کرتے رہیں گے تو خدا آپ کو برکت دے گا. آپ کو خدا کا کلام پڑھتے رہنا چاہیے، اس کی پرستش اور دعا کرتے رہنا چاہیے، تو خدا آپ کو برکت بخشے گا. اور اگر آپ اس کے لیے دیتے رہیں گے تو وہ تب بھی آپ کو برکت دے گا. اور وہ غلطیوں کے نام خط میں فرماتا ہے کہ بے دل نہ ہو. آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی وہ کاٹتا ہے. وہ فرماتا ہے کہ بے دل نہ ہو. اگر تو بے دل نہ ہوگا تو عین وقت پر کاٹے گا. یہاں غلطیوں میں عین وقت لفظ کو یونانی زبان میں کائروس کہا گیا ہے. یہ کوئی ایسا وقت نہیں کہ جس کے بارے میں ہم پہلے سے جانتے ہوں، بلکہ یہ ایک وقت مقررہ ہے. یہ اس وقت کا موسم ہوتا ہے جسے خدا چلاتا ہے. اور اگر آپ مسلسل بوتے رہیں گے تو خدا اپنے آسمان کی کھڑکیاں کھولے گا اور اپنے عین وقت کے مطابق آپ کو برکت دے گا. اور ضروری نہیں کہ وہ وقت جلد آئے گا، لیکن وہ وقت دیر سے بھی نہیں آئے گا، بلکہ بالکل اپنے صحیح وقت پر آئے گا. سب مل کے کہیں گے ہاللیلویہ. وہ لوگ جو پچھلے سال برے وقت کا شکار رہے ہیں، میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ آپ مسلسل بوتے رہیں تاکہ خدا آپ کو برکت بخشے اور آپ فصل کو کاٹ سکیں. میں نے آپ کے سامنے 3 باتیں پیش کی. پہلے نمبر پر کہ آپ بالکل نہ بھولیں کہ خدا آپ کو کہاں سے اٹھا کے لایا ہے. ہمیشہ ماضی کی جانب دیکھیں کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کام کیے. ان کی یاد ہمیشہ تازہ رکھیں، یہ جان کر کہ خدا آپ کے ساتھ بھلا رہا ہے. خدا نے آپ کو نجات بخشی ہے. شاید خدا نے آپ کو محفوظ بھی رکھا ہو. خدا نے آپ کو زندہ رکھا. خدا نے آپ کو برائی سے باز رکھا. اس کے عظیم کاموں کو دیکھیں جو اس نے آپ کے لیے کیے، اور اسے کہیں کہ خدا تو نے یہ سب کام پہلے بھی کیے، اب بھی تو کر سکتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ خدا سے دعا میں کہیں کہ خدا اسے دوبارہ سے کر.
अपनी वफादारी मुझे दिखा, मुझ पर अपने प्यार को फिर से जाहिर कर, जिसके वसीला तूने मुझे असीरी बख्शी, जैसा ज़बूर कहता है। और आखिर में ये कि अच्छे काम करते रहें, वो कुछ करते रहें जो आप करना चाहते हैं। ईमान में मुसलसल साबित कदम रहें, ईमान रखें, कभी मायूस ना हो, चाहे खुश्क साली छाई हो और हालात नागुज़ीर हों। अपने जहनों में ज़बूर में आए उस किसान की तस्वीर रखें जो बाहर निकलता और बीज बोता है, और वो रुकता नहीं है, चाहे हालात नागुज़ीर ही क्यों ना हो, वो फिर भी बोता है। चाहे वो बारिश को होता हुआ देखे, वो फिर भी बीज बोता है। फिर उस ज़बूर के आखिर में एक खूबसूरत वादा किया गया है कि तू अपने पोले लिए हुए शादमान लौटेगा, तू ज़रूर फल लिए हुए लौटेगा, तू ज़रूर फसल काटेगा अगर तू बेदिल ना होगा। अब मैं आपके लिए दुआ करना चाहूँगा। दो बातें हैं। पहली बात यह कि अगर आपने मसीह को अपने पूरे दिल से कबूल नहीं किया तो मेरे साथ मिलकर दुआ करें। अगले कुछ वक्त में मैं आपकी ज़िंदगी में तब्दीली के लिए दुआ करना चाहूँगा। अगले कुछ मिनटों में सब कुछ बदल सकता है। आप परेशान हो, मायूसी का शिकार हो, शायद आपने हार मान ली हो, मगर मैं आपके लिए दुआ करना चाहूँगा। अगर आपने मसीह को अपने पूरे दिल से कबूल नहीं किया तो मेरे साथ मिलकर दुआ करें। आप जहाँ कहीं भी मौजूद हैं, यीशु मसीह को अपने पूरे दिल से कबूल करें। मेरे साथ मिलकर दुआ करें। खुदावंद यस्सु, मेरी जिंदगी में आ, मुझे गुनाहों से पाक कर, मैं इनसे तौबा करता हूँ, इनसे फिरता हूँ। मेरी जिंदगी का खुदा बन और अपनी पूरी जिंदगी में तेरी खिदमत करूं। यीशु के नाम में दुआ करता हूं। हम सब मिलकर कहेंगे आमीन। आए अब मैं उन लोगों के लिए दुआ करूंगा जो परेशान और मायूसी का शिकार हैं। ऐ बाप, यीशु के नाम से मैं दुआ करता हूं कि तू इन लोगों की परेशानी और मायूसी को दूर कर, इन्हें फिर से उम्मीद दिला, इन्हें अच्छा करने की उम्मीद दे, तेरी खिदमत करने की तौफीक अता कर। यीशु के नाम से हम दुआ करते हैं, आमीन। मेरे दोस्तों, मेरे प्रोग्राम की तमाम मालूमात मेरे स्क्रीन पे मौजूद हैं। अगर खुदा के पैगामात मेरे टेलीविजन के जरिए से आप देखना चाहते हैं, आप मुझे ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं, लाइव टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। आप फेसबुक पे और यूट्यूब पे हमारे प्रोग्राम देख सकते हैं। और उम्मीद करता हूं कि मेरे इन तमाम प्रोग्राम्स की वजह से तमाम लोग बहुत सी बरक़ात हासिल करते होंगे। मुझे दुआओं में याद रखें और अगले प्रोग्राम तक के लिए मैं आप तमाम लोगों से इजाज़त चाहूँगा।